जब रीम की आंख खुली तो इसने खुद को अपने बेडरूम के नरम बिस्तर पर पाया था। शोर की दुनिया में कदम रखते ही इसे याद आया एल्फ और इनारा की किडनैपिंग के बाद रीम ने बेतहाशा खौफजदा होकर एहान दशर को कॉल मिलाई थी। वो आया तो रीम बेख्तियार हुई थी और फिर अपने आगे का अमल सोचते रीम को ठंडे पसीने छूटने लगे कि कैसे पागलों की तरह वो इसके सीने में छुपी थी। तब इसने चोर सी निगाह घुमा कर देखा मगर वो नरम कंबल में अकेली थी। कमरे में वो मौजूद नहीं था। रीम ने इसकी गैर मौजूदगी की वजह से सुख का सांस लिया। वो जल्दी से अपने बिस्तर से निकली और सर पर दुपट्टा अच्छे से ओढ़कर पाँव में चप्पल उड़सती और कमरे से बाहर निकल गई। सीढ़ियाँ उतरकर तेज़ी से नीचे उतरी। बड़ा सा लाउंज सन्नाटे से साए साए कर रहा था। मेंशन में कोई भी तो मौजूद नहीं था। रीम पर इस तन्हाई और सन्नाटे की वजह से मज़ीद घबराहट तारी हुई मगर फिर किचन से निकलती फराह आपी को देखते इसने सुख का सांस लिया। वो भागकर फराह तक आई थी। क्या बात है रीम बीबी, आप इतनी परेशान क्यों हैं? वो फराह आपी, एल्फ आपी और इनारा भाभी वो किडनैप घबराहट के मारे इससे बात मुकम्मल नहीं हुई थी मगर फराह सामने से मुस्कुराई थी। ऐसा कुछ नहीं है रीम बीबी, एल्फ बीबी अपने शोहर के पास है, इन्हें वो लेकर गए हैं और इनारा भी बिल्कुल ठीक है। इन्हें बारान सर सही सलामत मेंशन वापस ला रहे हैं। मुझे एहान पापा ने कहा था कि आपको बता दूं और कहूं कि आप परेशान मत हो, वो ज़रूरी काम से बाहर गए हैं, कुछ देर तक लौट आएंगे। फराह की बात पर रीम ने सुख का सांस लिया था। सच में एल्फ आपी और इनारा भाभी बिल्कुल ठीक है ना? रीम ने अपनी तसल्ली करनी चाही तो फराह ने मुस्कुरा कर इस बात में सर हिलाया। फराह आपी, मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को दे दें। चलें। वो इसीलिए किचन की जाने पड़ी थी। तभी लाउंज का सदर दरवाज़ा हल्के से खटका कर सदर दरवाजे का सिक्योरिटी गार्ड बख्श बाबा अंदर दाखिल हुए थे। फराह बेटी, बाहर छोटी मालकिन से कोई साहब मिलने आए हैं, कहते हैं ज़रूरी काम है। बख्श बाबा की इतला पर रीम का चेहरा खिल उठ गया था। क्या बाबा आए हैं? इसने आगे बढ़कर पूछा। नहीं, नोमान अली को तो मैं जानता हूँ बेटी, अगर वो आता तो इसे सीधा आपके पास लेकर आता। कोई और साहब है, अरमान अकबर नाम है। कहते ही ज़रूरी बात करनी है आपसे, मैंने गेस्ट रूम में बिठाया है, बख्श बाबा ने बताया तो रीम ने इस नाम पर दम साध लिया था। अरमान अब इससे क्यों मिलना चाहता था, इसे समझ ना आई। ठीक है, आप चले, मैं आती हूँ, रीम ने सादगी से कहा और दुपट्टा अच्छे से दुरुस्त करके लॉन्च के बैरूनी जानिब बने गेस्ट रूम में आई। इसने एक नज़र ही सोफे पर बैठे शख्स की जानिब देखा था और पहली नज़र में ही इसे पहचान लिया कि वली अकबर के साथ वो निकाह से एक दिन पहले इनसे मिलने आया था, जो जीन्स की पैंट के ऊपर ग्रीन टी शर्ट और ब्लैक लेदर जैकेट में मलबूस था। जिसने इसकी जानिब देखा और फिर इसकी आमद पर खड़े होते इस पर से अपनी निगाह हटाना ज़रूरी नहीं समझा था। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अरमान ने इसे गहरी निगाहों से देखते सलाम किया था। वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? रीम इसकी निगाहों से कंफ्यूज होती, जो सादा सी नीली फ़्रॉक पैजामे और हम रंग दुपट्टे में सादगी में भी बाकमाल थी। मैं भी ठीक हूँ, आप खड़ी क्यों हैं? बैठे प्लीज़, अरमान ने इसे कहा तो इसने हौनपन से इसकी जानिब देखा और फिर शर्मिंदा सी होकर टेबल के पार इसके सामने सोफे पर टिक सी गई। आप भी बैठे प्लीज़, रीम ने कहा तो वो इसके सामने बैठ गया। मुझे आपकी आमद का मकसद समझ में नहीं आया। आपने कहा कोई ज़रूरी बात है। वो ख़ुद को कंपोज कर चुकी थी, इसीलिए अब लहजे में एतमाद डर आया, लेकिन इसके बावजूद सामने वाले के लबों पर मचलती तल्ख तरीन मुस्कुराहट देख रीम के चेहरे का रंग फीका पड़ चुका था। ताजुब की बात है ना, रीम नोमान अली, इतना सब कुछ करने के बावजूद यूं किसी के लिए अनजान बन जाना। आप मेरी मुजरिम हैं रीम नोमान अली, मेरे अरमानों का कत्ल किया है आपने, आप एक कातिला हैं। मैं सिर्फ आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर आप किसी और में इन्वॉल्व थी, मुझसे शादी नहीं करनी थी या मुझ में कोई इंटरेस्ट ही नहीं था, तो आखिर वो सब तमाशा करने की ज़रूरत थी क्या थी? अरमान अली के तलख तरीन कड़वे अल्फाज सुनकर रीम के गले में फंदा सा अटक गया था।
आखिर ज़िंदगी के कौन कौन मरहले पर किस किस के सामने रुस्वा होना था, इसे समझ ना आया। लेकिन फिर मुझे बाद में पता चला मैं तो खुशियों की बारात लेकर आया था, मगर खाली हाथ लौटा दिया गया। इसीलिए मुझे सुकून नहीं आया। तो मैं इस बात की तह तक गया। मैं आपके महल्ले में गया था, फिर यूनिवर्सिटी में, और फिर आखिर मुझे इस बात का इदराक हुआ कि वो शख्स आपको काफ़ी सारा बदनाम कर चुका है। अगर आप नोमान अंकल से बेटी रीम नोमान अली ना होती और मैं पर्सनली आपको ना जानता होता, तो जो लोग आपके बारे में गलीज़ बातें करते हैं इन पर यकीन कर लेता। मगर अब मैं अच्छी तरह जानता हूँ आपकी हर तकलीफ़ का ज़िम्मेदार वो शख्स है जो बदकिस्मती से आप पे बेजा हक जमाए बैठा है। इसने आपको अपनी अना का मसला बना लिया है और आपकी इज्जत बेइज्जती की परवाह किए बगैर सिर्फ अपने बारे में सोचा। वो एक कम सिर्फ जाबिर और जालिम शख्स है जिसने जाने कैसे मगर अंकल को यकीनन ब्लैकमेल किया होगा, जिसकी वजह से इन्हें आपकी शादी इस गैर जिम्मेदार आदि नशे शख्स से करना पड़ी। रीम, मैं यहाँ आपके लिए आया था। अगर आप इस शख्स के साथ खुशी नहीं हैं तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि आपको इस शख्स को ज़ोर ज़बरदस्ती बर्दाश्त करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो इससे जान छुड़वाने में मैं आपकी मदद। अभी वो बोल ही रहा था कि बेआवाज़ आंसू बहाती रीम के मुंह से दिलखराश चीख बरामद हुई थी। एहान कोई ज़रूरी काम निपटा कर मेंशन में वापस लौटा था। वो लापरवाही से अंदर आ रहा था जब सदर दरवाजे के गार्ड बख्श बाबा से इसे जो इतला मिली वो इसे सड़ता पैर सुलगा कर भस्म करने को काफ़ी साबित हुई। इसके चेहरे के नरम तासुरात एक पल को हौलनाक सूरत इख्तियार कर गए थे। वो जिस वक्त चेहरे पर वहशतनाक पथरीले सड़ तासुरात लिए गेस्ट रूम में दाखिल होने लगा तो इसके कानों में जो अल्फाज सुने वो इसे भूखे शेर से भेड़िया बनाने में एक पल लगा गए। तभी वो अंदर दाखिल होकर इस शख्स पर भेड़िए की तरह चिपट पड़ा था। बेतहाशा जानदार मुक्का था जो अरमान के चेहरे पर रसीद हुआ था। इसका गाल नीला कर गया था। यूँ तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी को ऐसी घटिया तरीन ऑफर करते हुए? मैं जान ले लूँगा तुम्हारी। मेरे बारे में तुम जानते ही क्या हो जो मेरी बीवी को मेरे खिलाफ भड़का रहे हो? हाउ डेयर यू, आई विल किल यू बास्टर्ड। एहान ने अरमान को धुनका था। रीम के चीखें बुलंद तरीन होती गई जो पटी पटी निगाहों से इसका ये जंगली रूप देख रही थी। आखिर सरहद से उठकर एहान का बाजू दबोचा था। ये क्या जंगलीपन है अहान, किसी गेस्ट के साथ ये सलूक करते हैं? छोड़े इन्हें, मैंने कहा छोड़े इन्हें। रीम ने इस बिखरे हुए का हाथ रोकने की कोशिश की। सबकी अहानत और शर्मिंदगी के एहसास ने रीम को अधमरा कर दिया था। क्यों सच कड़वा लगा? एहान दिलशेर, यही तो तुम हो जो मैंने बयान किया है। सच्चाई से मुंह क्यों फेरते हो? अरमान ने इसका वार रोकते हकारत से कहा था। तब एहान फिर से इस पर झपट पड़ा। एहान स्टॉप दिस, बस करें, मैंने कहा छोड़ें इन्हें। वो चिल्ला गई थी मगर इसके सर पर तो जाने कौन सा जुनून सवार हुआ था। तब सिक्योरिटी गार्ड तेजी से अंदर आए थे और अरमान को इससे बमुश्किल छुड़वा कर इतनी ही तेजी से बाहर ले गए थे। एहान गहरे गहरे सांस भरने लगा था जबकि रीम हाथों में चेहरा छुपा कर फूट फूट कर रोते हुए वहीं सोफे पर ढहसी गई। एहान ने लाल भभूक का चेहरा लिए अपने बाल मुट्ठी में जकड़े और अपने लब बुरी तरह से अपने दांतों तले कुचले। एक खूनख्वार निगाह इस हिचकियाँ खाते नाजुक वजूद पर डाली और पल में भूखे शेर की मानिंद इस पर झपटा था। इसे दोनों बाजों से दबोच कर अपने रूबरू खड़ा किया था। गिरफ्त इस कदर सख्त और गहरी थी कि रीम तड़प उठी और मुंह से सिसकी सी बरामद हुई। हाउ डेयर यू रीम एहान दिलशेर, तुमने इसे मेंशन में आने की इजाज़त कैसे दी और फिर यहाँ गेस्ट रूम में इससे मिलने क्यों आई? क्यों सुनी इसकी ये बकवास? क्यों आई इसके सामने? किसकी परमिशन से? हाउ डेयर यू। वो हलक में बल धाड़ा था और इसकी बातें रीम तैश व इश्तियाल के मारे पागल हुई थी। तभी अपनी पूरी ताकत लगाकर इसके सीने पर हाथ जमाते इसे खुद से दूर धकेला और खुद अंदर की जानिब भाग गई। एहान ने इस गम व गुस्से पर अपने जबड़े भींचते और बाल मुट्ठी में दबाए थे। वो जिस कदर गुस्से में था इसे लगा वो यहीं रहेगा या इसका सामना करेगा तो कुछ गलत ही ना कर बैठे। तभी वो लंबे लंबे डग भरता मेंशन से बाहर बाहर निकल गया था।
ریم اپنے کمرے میں جانے کے بجائے ایلف کے کمرے میں آ کر صوفے پر بیٹھی اور پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ اس شفاق شخص کے بہت سے زہر میں بجھے الفاظ پھر سے کانوں میں گونج کر اس کی ہستی کو ریزہ ریزہ کرنے لگے۔ لیکن میں تم سے محبت نہیں کرتا، نہ ہی تم سے نکاح کروں گا۔ دراصل میرے ذاتی نوکر کی بیٹی ہو کر بھی اکڑ بہت تھی تم میں، جو میں توڑنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنے دوست زین سے بیٹ لگائی تھی کہ تمہیں اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کروں گا، جھکا دوں گا تمہیں بھی۔ تو دیکھو تمہیں جھکانا میرے لیے کتنا آسان تھا، اور تمہارے غرور اور اکڑ کی بس یہ اوقات تھی کہ بغیر کسی رشتے کے تم اس وقت میرے بیڈ روم میں موجود ہو۔ گاڑی دلشیر مینشن کے پورچ میں رکی اور اس وقت رات کے 10 بج چکے تھے۔ باران نے یہ وقت اپنے فارم ہاؤس میں گزارا تھا۔ وہیں پر ڈاکٹر کو بلا کر انارا کا چیک اپ کروایا تو ڈاکٹر نے اسے سکون آور دوا دے کر سلائے رکھنے کو ترجیح دی تھی، تاکہ جب وہ اٹھے تو ذہنی طور پر کچھ پرسکون ہو سکے۔ چہرے پر گمبھیر سنجیدگی طاری کیے باران ڈرائیونگ سیٹ سے نکل گاڑی کی دوسری جانب آیا اور فرنٹ ڈور کھول کر دوپٹے میں لپٹے بے ہوش نازک وجود کو پھر سے احتیاط سے باہوں میں بھر کر اندر داخل ہوا تھا۔ وہ لاؤنج میں داخل ہوا تو فرح جو کچن سے نکل رہی تھی، انارا کو باران کی باہوں میں بے ہوش دیکھ کر ان کی جانب بڑھنے لگی، لیکن پھر اچانک رک جانا پڑا کہ باران دلشیر نے اسے تنبیہ کرتی ایسی نگاہوں سے دیکھا تھا کہ اگر وہ اپنی جگہ پر نہ رکی تو ان نگاہوں کے بھڑکتے الاؤ کی لپک سے وہ جل کر خاکستر ہو جائے گی۔ باران دلشیر سد و سپاٹ چہرہ اور وہیں پراسرار خاموشی لیے انارا کو لیے اپنے کمرے میں آیا، اسے نرمی سے بیڈ پر لٹایا، خود ڈریسنگ میں جا کر اپنی سادی سی ٹی شرٹ پہن کر آیا، کوٹ بیڈ کے قریب رکھ کر اس پر بیٹھ گیا۔ اب اس کے ہاتھ میں ایک آئنٹمنٹ بھی تھی۔ باران نے وہ آئنٹمنٹ نرمی سے شرٹ ہٹا کر اس کے پہلو کی خراشوں پر لگائی اور اس کے سامنے بیٹھ کر اس کے ہوش میں آنے کا انتظار کرنے لگا۔ باران کی آنکھوں سے وحشت سی ٹپک رہی تھی۔ کاش وہ خود کو اس کی آنکھوں سے بہت دور کر سکتا۔ در پردہ جس کی ہر تکلیف، ہر دکھ، ہر اذیت کا سبب بنا تھا، وہ کتنی تکلیف میں رہی تھی۔ سچائی اتنی ہولناک تھی جس کا ادراک ہوتے ہی وہ اس سے مزید دور ہوتا چلا گیا تھا۔ جب اس سے پچھلی مرتبہ وہ زریمان سے ملنے گیا اور اس سے انارا کا پوچھا تو واپسی پر ریشما نے اسے ایک اشارہ کیا تھا۔ تب اس نے ریشما سے ایک خفیہ ملاقات کی تو اسے پتہ چلا زریمان نے اس سے جھوٹ بولے، اور صرف ایک نہیں کئی جھوٹ بولے، وہ اپنی ماں کا قتل تک کر چکی تھی۔ تب باران کو اس حقیقت کا بھی علم ہوا تو اس کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی تھی، مگر پھر بھی وہ خود کو اس سے جدا نہیں کر پایا تھا۔ وہ اپنے ہی خیالوں میں گم تھا اور یہ شاید اس کی نگاہوں کی تپش کا نتیجہ تھا۔ جب انارا غنودگی میں کسمسانے لگی، اس کے چہرے پر گہری اذیت اور ایک خوف تھا۔ وہ عجیب طرح سے مزاحمت سی کرتی شرٹ مٹھیوں میں دبوچنے لگی۔ تبھی اس نے بڑبڑا کر اپنی آنکھیں کھولی تھی، شعور کی دنیا میں قدم رکھتے ہی بے قرار سے آس پاس نگاہیں دوڑائی اور اس کا ادراک ہوتے ہی کہ وہ اس وقت اپنے کمرے میں اپنے بستر پر ہے، چہرے کے تاثرات فوراً پرسکون ہونے لگے۔ باران دلشیر بے تاثر چہرہ لیے اسے دیکھے گیا۔ اس نے نگاہیں ہٹا کر دیکھا تو سامنے بیٹھے شخص کو خود کو گہری نگاہوں سے تکتے پایا۔ اینجل باری گلابی نازک لبوں سے بے آواز سی سرگوشی نکلی۔ انارا نے جھٹکے سے اٹھنا چاہا، مگر پھر اسے احساس ہوا اس کے جسم پر اس کی خود کی قمیض موجود نہیں ہے۔ وہ اس شخص کی شرٹ میں ہے اور پہلو میں خراشوں پر جلن کی بجائے ٹھنڈک سی محسوس ہوئی تھی۔ وہ جانتی تھی اس شخص کے ہوتے ہوئے کوئی اس کے بال تک کو نہیں چھو سکتا، اسی لیے اپنی پچھلی غلط فہمیوں اور زریمان کے دھوکے پر وہ دوبارہ تکیے پر ڈھیر ہوتی بلک بلک کر رونے لگی تھی۔ انارا وہ اٹھ کر بیڈ پر اس کے پہلو میں بیٹھا، سرخ چہرہ اور آنکھوں سے جیسے لہو سا ٹپک رہا تھا۔ کچھ نہیں ہوا ہے پنک ریبٹ، تم بالکل سیف ہو، ڈونٹ بی پینک۔ باران نے اس کے دونوں ہاتھ تھامتے اس کھینچ کر اپنے کشادہ سینے میں بھیجا، اس کی پشت نرمی سے تپاتے سنجیدگی مگر نرمی سے کہا تھا۔ اینجل باری وہ زریمان، اس نے جھوٹ، دھوکہ، وہ گندی توڑ پھوڑ کر الفاظ ادا کرتی، وہ مزید اس کے سینے میں گھستی، خود پر بیتی ہر اذیت اپنے اینجل باری کو بتانا چاہتی تھی۔ میں سب جانتا ہوں پنک ریبٹ، خود کو مت تھکاؤ۔ باران نے مزید اسے خود میں سمیٹا۔ وہ
بڑی دیر تک اس کے سینے میں چہرہ چھپائے رو رو کر اپنا ہر غم غلط کرتی رہی اور اس کی شرٹ اپنے آنسوں سے بھگوتی رہی۔ باران چاہتا تھا وہ اپنا سارا غبار نکال دے، اسی لیے اسے اپنی باہوں میں ٹوٹ کر بکھرنے دیا، مگر پھر جب زیادہ دیر ہوئی تو باران سینے سے اس کا غلافی پنک چہرہ نکال کر اس کے آنسو صاف کیے۔ اب بس کرو پنک ریبٹ، میں نے اسے اس کے ہر کیے کی سزا دے دی ہے، اب وہ کبھی ہماری زندگی میں انٹرفیئر نہیں کر پائے گی، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں سے دور چلی جائے گی جہاں سے واپسی ممکن نہیں۔ باران نے اس کی بھیگی سرخ آنکھوں میں جھانکتے کہا، تب انارا کو اس ظالم عورت کے کچھ اور جان غسیل الفاظ یاد آئے۔ باران، اس نے کہا کہ میرے ساتھ جس نے، وہ کہتے کہتے اپنی آنکھیں اور لب دونوں بھیج گئی، جیسے یہ الفاظ ادا کرتے جانے کتنی تکلیف ہوئی ہو، تبھی گہرے گہرے سانس بھرنے لگی۔ میرے ساتھ غلط وہ آپ تھے، وہ بمشکل اپنا جملہ مکمل کر پائی، بس ایک مرتبہ اپنے اینجل پارے کے منہ سے سننا چاہتی تھی کہ اس غلیظ عورت نے یہ بات جھوٹ کہی تھی۔ جملہ سمجھ کر بہت نامحسوس انداز میں باران نے اس کے چہرے کو چھوتے اپنے ہاتھوں اس سے دور ہٹائے تھے۔ اس نے سچ کہا، سپاٹ سا لہجہ تھا۔ یہ بات باران نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہی تھی۔ انارا نے بے یقینی سے پھٹی پھٹی آنکھوں سے باران کی آنکھوں میں جھانکا۔ یہ جھوٹ ہے، انارا نے چیختے زور سے نفی میں سر ہلاتے اس کی شرٹ مٹھی میں دبوچی تھی۔ تمہارے چیخنے سے حقیقت بدل نہیں جائے گی پنک ریبٹ، یہ سچ ہے، وہ درندہ میں ہی ہوں جس نے تمہارے، انارا نے اس کے لبوں پر اپنا ہاتھ جمایا تھا۔ بس کریں، جھوٹ مت بولے۔ وہ بے آواز بے تحاشا آنسو بہاتی اس کے دامن سے لپٹنا چاہتی تھی، مگر باران نے جلدی سے اس کے ہاتھ خود سے دور ہٹائے تھے، جیسے وہ اس نازک سی جان کے لیے کوئی اچھوت ہو۔ سچ ہے، اٹل لہجہ تھا، لیکن وہ بے بسی سے چلائی، حقیقت ہے یہ انارا، قبول کر لو۔ بے تاثر لہجہ۔ اس وقت باران دشے کے چہرے پر اتنی اذیت و تکلیف تھی جو انارا نے بھی اس کے چہرے سے ٹپکتی شدت سے محسوس کی تھی۔ انارا بستر سے اٹھ کر اس کی جانب بڑھنا چاہتی تھی کہ اسے رک جانا پڑا۔ ابھی وہ اسے مزید کچھ کہتا کہ اس کے کمرے کا دروازہ بہت زور زور سے دھڑدھڑایا گیا تھا۔ ایک روتی چیختی آواز نے باران کے سر پر مینشن کی چھت گرائی تھی۔ ایہان کو جب کہیں بھی سکون نہ آیا تو وہ 2 گھنٹے میں ہی واپس مینشن لوٹ آیا۔ اب بس ہو چکی تھی، وہ اس سے تفصیل سے بات کرنا چاہتا تھا۔ وہ اپنی انا کے بت کو پاش پاش کر کے آج اپنا دل کھول کر اس کے سامنے رکھنے کا فیصلہ کر کے مینشن میں آیا تھا۔ وہ اب اسے بتانا چاہتا تھا کہ ایہان دلشے نے اسے کس قدر ٹوٹ کر محبت کی ہے۔ وہ اس کی پچھلی تمام تر غلط فہمیاں دور کر کے اس سے معافی مانگ لینا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا اس نے آج بھی جو کیا وہ بالکل ٹھیک نہیں تھا۔ شدید غصے میں ایہان وہ سب کر تو بیٹھا تھا، مگر اب اسے اس کا مداوا بھی کرنا تھا۔ تبھی وہ جلدی سے مینشن آیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آیا تو وہ کہیں نہیں تھی۔ ایہان نے ایک گہری سانس بھری اور پھر کچھ سوچا۔ وہ ایلف کے کمرے میں ہوگی۔ ایہان ایلف کے کمرے کی جانب گیا۔ کمرے میں داخل ہوا تو دیکھا وہ کمرے کے صوفے پر بیٹھی گھٹنوں میں چہرہ چھپائے زار و قطار رو رہی ہے۔ پورا وجود ہچکیوں سے لرز رہا تھا۔ ایہان نے ایک گہری سانس اپنے سینے سے خارج کی، جبکہ جانے کیوں مگر ماتھے پر بالوں کا جال سا بچھ گیا تھا کہ جلن و رقابت کے احساس نے نہ چاہتے ہوئے بھی ازلی غصہ اونت کر آیا، یہ سوچ کر کہ وہ اس بے فضول شخص کے بکواس الفاظ کی خاطر اپنے قیمتی آنسو بہا رہی ہے۔ وہ قدم قدم چلتا اس کے بہت قریب آن پہنچا۔ ریم نے مخصوص آہٹ اور خوشبو محسوس کی مگر سر نہ اٹھایا۔ ریم، ایہان نے اسے پکارا۔ وہ خود میں سمٹ گئی مگر کوئی جواب دینا ضروری نہیں سمجھا۔ تب ایہان جو سوچ کر آیا تھا اس کے بالکل الٹ ہوا تھا کہ اس کا میٹر ایک مرتبہ پھر سے گھومتا اس کے ضبط کا شیرازہ بکھیر گیا تھا۔ اس نے جھٹکے سے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی جانب کھینچا تو ریم کے منہ سے سسکی سی برآمد ہوئی اور وہ ایک جھٹکے سے اس کے کشادہ سینے سے ٹکرائی تھی۔ کس چیز کا شوق منا رہی ہو ریم ایہان دلشیر؟ وہ دانت پیس کر رو رہا تھا۔ تب اس کے سر پر جانے کون سا جنون سوار ہوا تھا کہ وہ مشتعل سی اس کے دست وہ گریباں ہوتی، اس پر جھپٹی اور اس کی جیکٹ کا کالر اپنی مٹھیوں میں دبوچ لیا۔ اپنی بربادی کا شوق منا رہی ہوں میں ایہان دلشیر،
آپ کا میری زندگی میں شامل ہونے کا ہے یہ شوق، آپ سے جڑے اس کھوکھلے بے نام رشتے کا جو صرف ایک شرط کی بنیاد پر ٹکا ہے۔ پورے شہر میں اپنی جگہ ہسائی اور بدنامی کا ہے یہ ماتم۔ آپ کی وجہ سے مجھے بد کردار کا خطاب ملا۔ یا تو آپ مجھے آج بتا دیں، آپ نے اپنی ڈرائیور کی بیٹی کو کیوں اپنایا؟ محض کھلونا سمجھ کر کیوں برباد کی آپ نے میری زندگی؟ آپ کی زندگی ایسی گزری، آپ کے رشتے ایسے تھے، آپ کی ماں آپ کو چھوڑ کر چلی گئی، تو بتائیں اس میں میرا کیا قصور تھا؟ آپ کو دنیا کی ہر لڑکی بد کردار لگتی تھی، تو آپ نے مجھے کیوں بدنام کیا؟ کیوں کیا مجھے برباد؟ کیوں کھیلنا چاہا مجھ سے؟ آخر مجھے چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ میں نفرت کرتی ہوں آپ سے، صرف اور صرف نفرت۔ چلیں آج یہ آخری ناٹک، آخری ڈرامہ بھی ختم کرتے ہیں۔ آج میں آپ کو نہیں روکوں گی، جتنا چاہے مجھے نوچ لے، رون دے مجھے، مگر اپنی یہ بھی شرط پوری کر کے میری جان چھوڑ دیں۔ میری طرف سے بھاڑ میں جائیں یا مر جائیں، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اگر یہ نہیں ہوتا تو مجھے مار ڈالیں۔ وہ بات کرتے اور چلاتے اب ہانپنے لگی تھی۔ یہ الفاظ نہیں تھے، پگھلا ہوا سیسا تھا جو ریم نے جیسے اس کے کانوں میں انڈیلا تھا۔ اس وقت ایہان کی وحشت زدہ سرخ آنکھوں میں اس قدر بے یقینی اور کرب تھا کہ ایک مرتبہ تو ریم جو اس کے جواب کی منتظر تھی، وہ بھی یکا یک اس کا سفید پڑتا چہرہ دیکھ اپنی جگہ پر سہم سی گئی تھی۔ ایہان نے ایک جھٹکے سے اسے اپنی گرفت سے آزاد کیا تھا۔ ریم نے بھیگی سرخ سیمی آنکھوں اس پر جمائے رکھی۔ اسے لگا اس کے جارحانہ رد عمل کے طور پر آج پھر ایک زناٹے دار تماچا اسے پڑنے والا ہے، مگر پھر ریم کی نگاہ اس کے قدموں پر پڑی جو وہ آہستہ سے اس سے دور اور پیچھے لینے لگا تھا۔ ریم کے دل نے گویا دھڑکنے سے انکار کیا تھا۔ وہ اچھے سے جانتی تھی آج اس نے اپنے الفاظ سے ہر حد پار کر دی ہے۔ اس شخص کی جس نے اسے عزت سے اپنایا، بے تحاشا تذلیل کر دی ہے، جس کا ادراک اسے بولنے کے بعد ابھی ابھی ہوا۔ ریم نے بے یقینی سے اپنے لبوں پر ہاتھ جما لیا تھا اور پھر وہ ایک جھٹکے سے اس کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ وہ کمرے میں آیا تو لگا تھا دماغ کی نسیں جو کہ غصے کی شدت سے پھول چکی تھی، وہ پھٹ پڑے گی۔ ایہان کو اپنا دل بند ہوتا اور سانس سینے میں پھنستی محسوس ہوئی، یوں جیسے ابھی جان نکل جائے گی۔ سینے میں پھر سے درد سا ہونے لگا۔ زہریلے الفاظ کانوں میں ہتھوڑے سے برسانے لگے۔ اسے لگا اس کے کان سے خون رسنے لگے گا۔ اسے سکون چاہیے تھا، فی الحال نیند چاہیے تھی۔ وہ سونا چاہتا تھا تاکہ اس اذیت سے چھٹکارا مل سکے۔ تبھی ڈریسنگ میں گیا، اپنی مخصوص جیکٹ کی اندرونی جیبیں کھنگال ڈالی۔ تبھی اسے اپنی مطلوبہ چیز ایک ریپر میں بند جیکٹ کی اندرونی بائیں جیب سے مل گئی تھی۔ اس نے ریپر کھولا تو اندر نیلے رنگ کی ٹیبلٹس تھی۔ اس نے ایک کی بجائے 2 ٹیبلٹس اٹھا کر اپنی زبان تلے رکھ لی تھی۔ باقی کا ریپر یوں ہی لپیٹ کر جیکٹ میں رکھ دیا تھا۔ وہ گہرے سانس بھرتا باہر آیا تھا، پانی بھی نہیں پیا، اور پھر گھبراہٹ میں مزید اور شدت سے اضافہ ہوا تو وہ اپنی جیکٹ اتارتا ٹیرس میں چلا آیا۔ ایہان بے آواز اس کے لب ہلے تھے، اس خالی جگہ کو دیکھتے جہاں سے ابھی ابھی وہ گیا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے اس نے خود کو ننگے سر تپتے صحرا میں گھسیٹ لیا ہے، یا اس کے پیروں تلے سے زمین سرک گئی ہے۔ اچانک ریم کو لگا کہ جو پچھلے چند ماہ میں اس کے ساتھ ہوا وہ تو کچھ بھی نہیں تھا، نہ کوئی معنی ہی نہیں رکھتا تھا۔ اصل میں تو وہ اب تہی دامہ ہوئی تھی، جیسے اس کا سب کچھ اجڑ گیا تھا، بکھر گیا تھا۔ ریم کے گلے میں پندھا سا اٹکا۔ اب جب کہ تمام غبار نکال چکی تو احساس ہوا اس کا دل آج بھی اس کے لیے اس کی تکلیف پر بری طرح سے تڑپتا ہے۔ ریم کو لگا اس کا دم گھٹ جائے گا، یا اسے اگلی سانس نہیں آئے گی۔ اسے سکون نہیں آیا۔ وہ اس سے بات کرنا چاہتی تھی، مگر خود میں ہمت نہیں پیدا کر سکی، اور پھر گہری شام سے رات تک وہ جلے پیر کی بلی بنی اسی کمرے میں چکراتی رہی۔ لیکن جب برداشت ختم ہوئی تو وہ اسے دیکھنے، اس سے بات کرنے کے لیے اس کمرے سے نکل کر اپنے کمرے کی جانب آئی۔ اس نے آہستگی سے کمرے کا دروازہ کھولا اور اپنے پیچھے دروازہ لاک کر دیا تھا۔ کمرے میں ملگجا سا اندھیرا تھا۔ اس نے ہاتھ مار کر مین لائٹ آن کی تو کمرہ روشنی میں نہا گیا، مگر وہ اسے کہیں دکھائی نہ دیا۔ ایہان، اس نے کمزور سی آواز میں اسے پکارا۔ چاروں طرف نگاہ دوڑائی تو بلیک جینس کے اوپر بلیک ٹی شرٹ میں اسے اس کی ایک جھلک ٹیرس میں نظر آئی۔ اس نے
टेरेस की लाइट बंद कर रखी थी और इतनी शदीद ठंड में बगैर किसी जैकेट या शॉल के इसे यूं टेरेस में बैठे देखकर रीम को झुरझुरी सी महसूस हुई। वो धीमे कदम लेती टेरेस पर इसकी जानिब बढ़ी थी, नाराज़गी अपनी जगह। पहले वो इसे खाने का पूछना चाह, इसके बाद अपने सख्त अल्फाज की माफ़ी मांगने का तैयार करती वो टेरेस में कदम रख चुकी थी। एहान, इसने इसे पुकारा। वो जो टेरेस के ठंडे फर्श पर एक टांग ज़मीन पर फैलाए और दूसरा घुटना फोल्ड किए बैठा स्मोकिंग कर रहा था, इसकी पुकार पर सीधा हुआ मगर बोला कुछ नहीं। एहान, रीम ने इसे फिर पुकारा और पुकारते हुए ही टेरेस की लाइट जलाकर इसकी पुश से इसके सामने आई तो दम बहुत रह गई थी। रीम को लगा पूरा मंजर इसकी आंखों के सामने घूम सा गया है, या आसमान सर पर आन गिरा है, या इसकी किसी ने जान निकाल ली है। पल में इसका पूरा वजूद किसी सूखे पत्ते की तरह लरस गया था। यहाँ ये क्या हुआ है आपको? कि क्या आपने अपने साथ वो बिन आपकी मछली की मानिंद तड़पती ज़मीन पर दो जानू बैठकर इसके चेहरे पर झुकी थी कि इसके एक हाथ में सिगरेट थी और दूसरे हाथ में खून से सना हुआ टावल। इसके दाएं नाक से तेजी से खून बह रहा था जिसे वो टावल से मुसलसल साफ कर रहा था। रीम के यूं तड़प कर इसे मुखातिब करने पर वो तलखे से मुस्कुराया था, मगर फिर सिगरेट एक जानिब उछाल कर रीम की पिछली गर्दन से बाल दबोचकर इसका भीगा चेहरा अपने चेहरे के रूबरू किया था। इसकी यह हालत देख वो हिचकियों से रोने लगी। सुनो, तुम खिलौना तो कभी नहीं रही एहान दिलशेर के लिए, कि अगर तुमसे खेलना होता तो ये बेहद आसान काम था एहान दिलशेर के लिए। वो बेट वाली बात सिरे से छोड़ती। मैंने जैन से भी बेट वाली बात इसीलिए की थी कि वो तुमसे दूर रहे, बहुत दूर। मुझे अच्छा नहीं लगता था कोई तुम्हारी तरफ देखता था। वो तुम्हारी तरफ मतवजे हो रहा था इसे तुमसे दूर रखने को। मैंने इसके सामने ये बात रखी और कामयाब हुआ। मैं चाहता था कोई तुम्हारी तरफ देखे तक नहीं कि मोहब्बत हो तुम एहान दिलशेर की। मैंने तो तुम्हारे इस सांवले रंग से इश्क किया है, तुम्हारे इन काजल भरी आंखों से, तुम्हारे हर नक्शे, तुम्हारे साए से, और लास्ट बट नॉट द लीस्ट तुम्हारी कमर से। वो कहते हुए हंसा था जैसे खुद पर हंसा हो। तुमने ही तो कहा मर जाऊं, एहान ने कहा तो वो बेतहाशा रोते हुए ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाने लगी। इसीलिए अब मर रहा हूँ तो मुझे सुकून से मरने दो। इधर आओ, आखिरी वक्त में मेरी बाहों में रहो ताकि इस दीवाने को कम से कम सुकून की मौत नसीब हो जाए। एहान ने कहते इसे अपने सीने में भींचा और दोनों हाथ सख्ती से इसकी कमर पर बांधे थे। खुदा के लिए मेरे साथ ऐसी बातें मत करें। आपके बगैर मैं मर जाऊंगी अहान, मैं भी ज़िंदा नहीं रह सकती आपके बगैर। मैंने सिर्फ और सिर्फ आपसे मोहब्बत की है अहान, आप सुन रहे हैं ना? मैं आपके साथ जीना चाहती हूँ, इसीलिए आप मुझे छोड़कर कहीं नहीं जा सकते। रीम के चीखते हुए इसके आनी बाजू का हिसार तोड़ने की कोशिश की, मगर वो ऐसा कर नहीं पाई। एहान ने इसके ये अल्फाज सुनते मसरूर से अंदाज में आंखें मूंदी और अपने नाक से बहता खून साफ करने को पल भर को अपना हिसार तोड़ा जिससे वो बिजली की सी तेजी से इसके हिसार से निकली थी। ए मेरे पास रहो रीम, मेरे करीब आओ। एहान ने इसके कलाई दबोची रखी थी। इसका सुर्ख सफ़ेद चेहरा इस वक्त पीला पड़ चुका था, जबकि आंखें से यूं जैसे अभी लहू टपक पड़ेगा। आप समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? इतना सारा खून बह रहा है, हॉस्पिटल चलें, उठे जल्दी करें। आपको अभी मेरे साथ हॉस्पिटल चलना होगा। वो फिर से चीखी और अपनी पूरी ताकत लगाकर भी इसे इसकी जगह से एक आंच तक ना सरका सकी। लिव इट ड्रीम, कुछ नहीं होगा मुझे, ये अभी ठीक हो जाने का। तुम करीब आकर ज़रा फिर से मुझे वही कहो जो अभी तुमने कहा था। इसने लापरवाही से कहा था, मगर अल्फाज बिखर गए और आंखें गुनूदगी से बंद होने लगी। रीम पहले तो हवास बख्तर से खुद इसके साथ खुली, लेकिन फिर इसे छोड़कर सिरत से कमरे से बाहर भागी। वो बेतहाशा रो रही थी, मतवहिद सी। दुपट्टा का भी ख्याल ना किया जो एहान की मुट्ठी में ही रह गया था। वो भाग कर बारान कमरे के बाहर आई और दरवाज़ा तकरीबन पीट डाला। बारान भाई बाहर आए, एहान को कुछ हो गया है, खुदा के लिए इन्हें हॉस्पिटल ले चलें। इसे ज़्यादा झटपटाना नहीं पड़ा कि पल में दरवाज़ा खोलता बारान कमरे से बाहर निकला था और रीम के दीगर को हालत देखकर इसके सीने में भी सांस एक मरतबा
تو اٹک سی گئی تھی، کوئی لفظ ضائع کے بغیر وہ تیزی سے ایہان کے کمرے میں آیا تھا، ساتھ فون پر ایک نمبر تیزی سے ڈائل کیا۔ ریم اس کے پیچھے لپکی۔ باران جب تک کمرے میں آیا ایہان مکمل طور پر بے ہوش ہو چکا تھا، وہ اس کے اوپر جھکا تھا۔ سامنے کا منظر دیکھ اسے صورتحال کی گمبھیرتا کا شدت سے احساس ہوا۔ کیا ہوا ہے یہاں پر؟ اس نے کوئی ٹیبلٹ لی ہے؟ کچھ ہوا ہے تم دونوں کے بیچ؟ باران نے ایہان کا سر اپنی گود میں رکھتے اس سے پوچھا تو وہ زور زور سے نفی میں سر ہلانے لگی۔ مجھے کچھ نہیں معلوم باران بھائی، مجھے نہیں پتا انہوں نے کیا کیا، وہ روتے ہوئے بتا رہی تھی۔ تب باران نے شدت ضبط سے اپنے جبڑے بھینچے کہ یہ اس سے پوچھنے کا وقت نہیں تھا کہ بیوی ہوتے ہوئے تمہارے ہوش کہاں گم تھے، کہ اسے کسی بات کی خبر تک نہ ہوئی؟ گڑیا جا کر کوئی چادر اوڑھو، اس سے پہلے کہ کوئی کمرے میں داخل ہوتا، باران نے دانت پیس کر اسے کہا تو ریم روتے ہوئے بوکھلا کر ڈریسنگ میں بھاگ گئی تھی۔ کچھ ہی سیکنڈز میں باران کے پرسنل گارڈز کمرے میں داخل ہو چکے تھے، تینوں اسے اٹھا کر نیچے گاڑی تک لائے تھے۔ تب ریم اپنا عبایا پہنے اس کے پیچھے لپکی، اس کے پیچھے انارا بھی تھی۔ تب باران نے ہاتھ کے اشارے سے انارا کو اس کے پیچھے آنے سے منع کیا۔ تمہاری خود کی طبیعت ٹھیک نہیں انارا، فرا اس کا خیال رکھنا۔ گڑیا تم ساتھ چلو، باران سنجیدگی سے کہتا گاڑی میں بیٹھا۔ باری انارا نے کچھ کہنا چاہا۔ انف انارا اندر جاؤ، باران نے نارمل لہجے میں کہا تھا، مگر الفاظ سخت تھے۔ کچھ ہی دیر میں وہ گاڑی دلشیر مینشن سے باہر غائب ہو گئی تھی۔ ایلف کو یہاں آئے ہوئے 2 سے 3 دن ہو گئے تھے۔ وہ کافی دفعہ اسے گھر جانے کا بول چکی تھی، مگر وہ ڈھیٹ آدمی ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا تھا۔ کہتا تھا جو مرضی حکم کرو، بس گھر سے جانے کا مت بولنا۔ عارضی کافی دفعہ اسے منانے کی بھی کوشش کر چکا تھا، مگر وہ اپنی ضد کی پکی تھی، مانتی نہیں تھی۔ کہتی تھی کہ تب خیال نہ آیا جب اسے تھپڑ مارا، کمرے سے نکال کر اندھیرے میں بند کر دیا، تب تو یقین نہیں کیا، تب اپنے اس سو کال چچا کی بات پر یقین کیا تھا، تب عارضی وہیں چپ ہو جاتا اور اس کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اسے مزید تنگ کیے بغیر وہاں سے نکل جاتا، لیکن روز کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی کوشش کرتا اور اس کی انہی کوششوں کا نتیجہ تھا کہ وہ آہستہ آہستہ پگھل رہی تھی۔ اب بھی وہ بہت آرام سے اس وقت اپنے کمرے میں بیڈ پر تکیے سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی جب عارضی خانزادہ کمرے میں داخل ہوا، جس پر اس نے کڑوا سا منہ بنایا، جسے نوٹ کر کے وہ دل ہی دل میں مسکرایا اور دھیمے دھیمے قدم لیتا اس کی جانب آیا اور آ کر اس کے سامنے بیٹھا۔ کیسی طبیعت ہے زوجہ محترمہ؟ وہ اسے نظروں کے حصار میں لیتا ہوا بولا تو وہ اسے دیکھتے سے کتراتی ہوئی سائٹ پر دیکھنے لگی۔ ٹھیک ہوں میں۔ اتنے دن میں اس میں یہ تبدیلی آ رہی تھی کہ وہ بظاہر بیزارگی سے ہی صحیح، مگر اس کی بات کا جواب ضرور دیتی تھی، جو کم از کم اس کے لیے کافی تھا۔ گڈ، کھانا کھایا تم نے؟ اس کے بال سنوارنے کے لیے اس نے ہاتھ بڑھایا تو ایلف نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنے چہرے پر آتی آوارہ لٹ پیچھے کر دی، جس پر عارضی نے ہاتھ روک لیا۔ کھا لیا تھا، روکھا سا جواب دیتے ہوئے اس نے کہا تو وہ گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ میرے بغیر ہی؟ اس نے آئی برو اچکائے۔ میں نے آپ کا ٹھیکہ نہیں اٹھایا۔ بھوک لگی ہے تو کھا لیا کھانا۔ دوبارہ اپنے روکے پھیکے لہجے میں واپس آتی وہ تڑک کر بولی تو وہ اسے گھور کر رہ گیا۔ اب یہ کچھ زیادہ بدتمیزی ہو رہی ہے ایلف، میں تم سے جتنے پیار سے بات کر رہا ہوں تم اتنی ہی میرے سر چڑھ رہی ہو۔ اب کی بار وہ تھوڑا سخت لہجے میں گویا ہوا تو وہ پل بھر کو سیدھی ہوئی، مگر پھر اپنی ڈٹائی پر قائم رہی۔ تو آپ کیوں مخاطب ہو رہے ہیں مجھ سے عارضی خانزادہ؟ مت بات کرے مجھ سے، مجھے چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ وہ مکمل بات نہ کر پائی جب وہ بری طرح سے دھاڑا تھا۔ بس بہت ہو گیا ایلف خانزادہ، میری 1000 کوششوں کے باوجود مجھے تمہیں منانے میں ناکامی ہو رہی ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے ایلف؟ یہ کہ تم نے مجھ سے کبھی محبت کی ہی نہیں، یہ کہ اپنی تمام تر برخاش اور دشمنی بھلا کر صرف عارضی خانزادہ نے تم سے محبت کی تھی۔ اب مجھے لگتا ہے تمہیں میرے لیے تو یہ جذبہ چھو کر بھی نہیں گزرا ہے۔ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہوتی تو تم کم از کم مجھے خلا کا نوٹس نہیں بھیجتی، ایسا ہی ہے نا؟ وہ لال انگارہ آنکھیں اور چہرہ پر سرد تاثرات سجائے ایلف کے پیروں تلے سے زمین سرکا گیا۔ تم ماضی میں بظاہر میرے جانی دشمن کی بہن تھی ایلف، میں چاہتا تو تمہیں کسی قسم کا بھی نقصان پہنچا سکتا تھا، مگر میں ایسا کچھ بھی نہیں کر پایا۔ جانتی ہو کیوں؟ کیونکہ مجھے پتہ چلا کہ تم نے بھی بالکل میری طرح اپنی پوری زندگی تنہا محرومیوں میں گزاری ہے، تب مجھے تم میں اور اپنے آپ میں فرق محسوس ہی نہیں ہوا۔
تھا اور اسی وجہ سے میں نے پوری عزت سے تمہیں اپنے وجود کا حصہ بنا لیا۔ تمہیں تمہارے اپنوں نے کسی مصلحت کے تحت خود سے دور کر دیا تو مجھے میرے اپنوں نے ہی آستین کا سانپ بن کر ڈسا۔ ہم دونوں بالکل ایک جیسے تھے، اسی لیے میں تمہاری جانب کھینچا چلا آیا۔ میں نے اپنی ساری زندگی جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ جان کر گزاری۔ میں کتنی تکلیف اور درد میں تھا، ہر احساس سے عاری، ہر رشتے سے محروم۔ اسی لیے میں نے اپنی زندگی کا حاصل تمہیں بنایا ایلف خان زادہ۔ میں نے جو کیا وہ ناقابل تلافی ہے، لیکن کیا ضروری ہے کہ اسے تم بھی دہراؤ؟ تب مجھے حقیقت معلوم نہیں تھی، اسی لیے اپنے بابا کے خلاف کچھ سن نہیں پایا۔ لیکن تم نے بھی تو اپنے بے گناہ مرے ہوئے باپ جیسے سسر پر غلط فہمی کی بنیاد پر تہمت باندھی۔ اس بات پر گلٹی ہو یا نہیں؟ ہم خانزادہ اپنی عزت کے معاملات میں بہت پوزیسو ہوتے ہیں۔ ہمارے بڑے ہمارے لیے قابل احترام ہوتے ہیں، اور ہاں، مجھ سے غلطی ہوئی کہ حقیقت جاننے اور سوچتے سمجھتے بغیر میں نے تمہیں بہت کچھ بولا، تمہارے ساتھ زیادتی کی، مگر تلافی بھی تو کی ہے نا، اور کر بھی رہا ہوں۔ بار بار معافی مانگی ہے تم سے بھی، تمہارے بھائی سے بھی، مگر نہیں، تم تو اپنی بے جا ضد پر اڑی ہو۔ تم پھر سے اپنی ضد، انا اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اپنی اور میرے بچے کی صحت کے ساتھ کھیل رہی ہو۔ اسی لیے اب تمہیں ناراض رہنا ہے، رہو، اسی ایٹیٹیوڈ میں رہنا ہے تو رہو، میں بھی تمہیں مخاطب نہیں کروں گا۔ یہی مرضی تو یہی صحیح، اب رہو ایسے ہی۔ وہ سرد مہری سے یہ سب کہتا بیڈ سے اٹھا، اس کا ایک ایک لفظ ایل کے دل پر لگا تھا اور کئی آنسو ٹوٹ کر گالوں پر گرے تھے۔ اس کی وحشت زدہ لال آنکھیں اسے بہت کچھ کہہ گئی تھی۔ وہ کتنا ٹوٹا ہوا تھا، اسے احساس ہو گیا تھا، مگر وہ صرف اپنا رونا رو رہی تھی، اس کا تو خیال ہی نہیں آیا۔ ابھی وہ اٹھا ہی تھا کہ اچانک اسے اپنے بائیں طرف سینے میں ہولناک سا درد محسوس ہوا اور سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ اچانک ٹھٹک کر رکا، لمبے سانس لیے۔ ایلف جو اسے ہی دیکھ رہی تھی، اس کی یہ حالت دیکھ کر جیسے جان حلق کو آئی تھی، وہ فوراً بیڈ سے اتر کر اس کی طرف بڑھی۔ آرزک اس کی حالت دیکھ کر اس وقت صحیح معنوں میں جلد کو اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ تبھی اس کے سینے پر اپنے ہاتھ رکھے۔ آرزک، کیا ہو رہا ہے آپ کو؟ چھوڑو مجھے۔ وہ درد سے بے حال ہوتا ہوا اسے خود سے پیچھے کرنے لگا۔ آرزک، پاگل مت بنے، آپ کو درد ہو رہا ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ کوئی ہے؟ آرزک آنکھیں کھولے۔ وہ گھبراتی ہوئی اس کے ہاتھ رب کرنے لگی، جبکہ وہ لمبے سانس لیتا غنودگی میں جانے لگا تھا۔ دروازے پر ہونے والی دستک کو سن کر سلطان صاحب نے باہر آ کر دروازہ کھولا تھا، مگر پھر دروازہ کھولنے پر جو سامنے کھڑی ہستی انہیں نظر آئی تھی، انہیں دیکھ کر سلطان صاحب کو حیرت کا جھٹکا ضرور لگا تھا، کیونکہ وہ یہاں ان کے دروازے پر کسی کی بھی توقع کر سکتے ماں سوائے ضیا کی ماں عالیہ بیگم کے، جو دروازے میں اس وقت اپنے ازلی کروفٹ سے تنی کھڑی تھی۔ مگر ان کے پاس دو تین گارڈز ہاتھوں میں ڈھیروں سامان لیے کھڑے تھے۔ السلام علیکم، آپ باہر کیوں کھڑی ہیں؟ اندر آئیں، سلطان صاحب نے جھجکتے ہوئے کہا اور دروازے سے ہٹ کر انہیں راستہ دیا۔ وعلیکم السلام۔ عالیہ اندر داخل ہوئی تھی۔ ان کے اشارے کرنے پر گارڈز نے وہ سامان وہاں لے جا کر صحن میں رکھا اور انہیں قدموں واپس چلے گئے۔ یہ سب کیا ہے؟ سلطان صاحب نے کچھ کہنا چاہا۔ کچھ خاص نہیں، آپ لوگوں کے لیے کچھ تحفے تحائف اور زوال نورین کے لیے کچھ سامان ہے۔ میں اپنے بیٹے کے سسرال آئی تھی تو خالی ہاتھ آنا مناسب نہ لگا۔ نپاتلا سا لہجہ تھا۔ سلطان صاحب کو ان کے اس انداز سے حیرت ہی ہو رہی تھی۔ وہ ان کے ساتھ اندر ڈرائنگ روم میں آئی، تب نورین کی امی بھی وہاں چلی آئیں۔ بڑی بات تھی کہ عالیہ انہیں بھی اچھے سے ملی تھی۔ اپنی قرض اور بیش بہا قیمتی چیز کی خاطر انسان ذرا سا جھک بھی جاتا ہے، یہ ان لوگوں نے سن تو رکھا تھا، آج دیکھ بھی لیا۔ دیکھیں، آپ لوگ اچھے سے جانتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے بیچ شدید قسم کی غلط فہمی کی وجہ سے لڑائی جھگڑا چل رہے ہیں۔ بچے تو ہیں ہی نہ سمجھ، اب ہمیں ہی سمجھداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے حق میں اچھے فیصلے لینے ہوں گے۔ یہ تو آپ لوگ بھی نہیں چاہیں گے کہ
آپ کی بچی کی زندگی ایک غلط فہمی کی بنیاد پر خراب ہو، وہ بھی اس مرحلے پر جب وہ خود ماں بننے والی ہے۔ اسی لیے میں اب چاہتی ہوں کہ ہم بڑے مل کر یہ مسئلہ اپنے طریقے سے حل کریں۔ ضیا کے دوست ایحان کو تمام ثبوت دے کر میں نے ہی بھیجا تھا تاکہ زوال نورین کی تمام غلط فہمی دور ہو جائے، اور یقیناً آپ سب لوگوں کی غلط فہمی دور ہو بھی گئی ہوگی۔ اسی لیے میں نورین کو گھر واپس لے جانے آئی ہوں۔ ٹھہرے سے لہجے میں گفتگو کرتے عالیہ بیگم نے ٹو دی پوائنٹ بات کی تھی۔ سلطان صاحب اپنی بیگم کی جانب دیکھ کر رہ گئے۔ یہ سچ تھا، ایحان 1-2 دن پہلے یہاں سمائرہ کے ساتھ کچھ ویڈیوز ان کی فورنسک ٹیسٹ رپورٹ کے ساتھ آیا تھا اور سب کچھ لا کر زوال نورین کے حوالے کیا تھا۔ اس دن سے وہ خاموش سی رہنے لگی تھی، نہ کچھ ڈھنگ سے کھا پی رہی تھی، نہ پہلے کی طرح ہنستی بولتی تھی۔ ایک جامد چپ سی تھی جو اسے لگی ہوئی تھی۔ سلطان صاحب اور ان کی بیگم بھی سارے ثبوت دیکھ کر ضیا سے کافی شرمندہ ہوئے تھے، اسی لیے اس کے آنے کا شدت سے انتظار کر رہے تھے، مگر وہ نہیں۔ اس کی جگہ عالیہ بیگم آ گئی، لیکن یہ پیش قدمی بھی اچھی ہی تھی۔ لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ضیا کو خود بھی نورین کو لینے آنا چاہیے تھا؟ نورین کے ماں نے جھجکتے ہوئے کہا تھا۔ کیا فرق پڑتا ہے جب خود ضیا کی ماں یہاں آ گئی؟ ضیا بھی نورین سے اتنا ہی ناراض ہے جتنا کہ وہ، کیونکہ جب کوئی بھی مسئلہ درپیش آیا میرے بیٹے نے ہر قدم پر نورین کا ساتھ دیا، اس پر اعتبار جتایا، تو آخر نورین نے اسے بے اعتبار کر کے کیوں ناراض کیا؟ عالیہ بیگم کا لہجہ جتاتا سا تھا۔ سلطان صاحب کو شرمندگی ہوئی، اسی لیے مصلحت اسی میں ہی ہے کہ نورین میرے ساتھ چلے۔ جب دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کی آنکھوں کے سامنے ہوں گے تو پھر اپنے مسائل بھی خود ہی سلجھا لیں گے۔ عالیہ بیگم بول کر خاموش ہو گئی۔ سلطان صاحب نے ان کی بات کی تائید میں اصوات میں سر ہلا دیا تھا۔ کھڑکی سے باہر دیکھتی وہ اس وقت گہری سوچ میں تھی۔ جس دن سے ضیا حیدر سے اس سے جھگڑا ہوا تھا، اس بے مہر شخص نے پلٹ کر اس کی جانب رخ تک نہ کیا تھا۔ کجا کہ اس کی طبیعت کے بارے میں ہی پوچھ لیتا۔ نورین نے بظاہر نہ ہونے دیا کہ مگر وہ اس کے لیے دن رات روئی تھی۔ اس ظالم کی محبت تھی جو اس کے رگ و جاں میں بسی، اب آری کی طرح اسے اندر سے چیر رہی تھی۔ جب ضیا یہاں سے گیا اگلے 2 دن بعد ہی ایحان اور سمارہ اس کے پاس آئے تھے۔ سمائرہ نے اسے 2 ویڈیوز دکھائی تھی، ایک اوریجنل تھی تو دوسری اسی کی چیک کاپی، جسے ایڈیٹنگ کر کے اس کے سامنے کسی اور ہی رنگ میں پیش کیا گیا تھا، جس میں اس کا ضیا تھا۔ ویسے تو وہ اگر تب بھی ٹھنڈے دماغ سے اسے غور سے دیکھتی تو بآسانی پتہ چلتا تھا کہ ایڈیٹنگ والی ویڈیو اور اوریجنل نہیں اور اس سے چھیڑ چھاڑ کی گئی ہے، مگر نورین نے تو اندھوں کی طرح اس ویڈیو پر اعتبار کرتے اپنے اور ضیا کے بیچ موجود اعتبار، بھروسے اور محبت کے رشتے کی دھچیاں بکھیر دی تھیں۔ ایحان کے پاس دونوں ویڈیوز کی فورنسک بھی موجود تھی، تمام ثبوت اس کے سامنے تھے، اور پھر سمائرہ نے اس کی وہ کلاس لی کہ شرمندگی کے مارے اس کا رو رو کر برا حال ہو گیا تھا۔ تب سے وہ منتظر رہی کہ وہ اس سے رابطہ کرے گا، کیونکہ اگر اس نے ایحان کو اپنی بے گناہی کے ثبوت دے کر بھیجا ہے تو اس کا یہی مقصد رہا ہوگا کہ نورین اس کے پاس واپس چلی جائے، مگر اس نے نہ کوئی کال کی، نہ میسج، نہ خود اپنی شکل دکھائی۔ تب نورین کو اندازہ ہوا کہ وہ کیسے اس شخص کو پوری طرح سے توڑ چکی ہے، کیسے اپنی بے اعتباری سے اس شخص کے احساسات و جذبات کو کچلتے بری طرح اس رشتے کو رون چکی ہے۔ وہ اپنی جگہ اتنی شرمندہ تھی کہ رابطہ تو زوال نورین نے بھی اس سے کرنے کی کوئی کوشش نہیں کی، اور اب ایک دوسرے کے لیے بن آب مچھلی کی مانند تڑپ تو رہے تھے، مگر دونوں نے ہی اپنی اپنی انا کے عالم بلند کیے، ایک دوسرے سے رابطہ کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ جو اب اپنے کمرے میں بند صوفے پر بیٹھی کسی غیر مرئی نکتے کو گور رہی تھی، اپنے کمرے میں داخل ہونے والی ہستی کو دیکھ پل بھر میں شاکڈ ہوئی۔ نورین اپنی جگہ سے اٹھ کر کھڑی ہوئی تھی۔ عالیہ بیگم قدم چلتے اس کے پاس آئی تھی اور اس کے سوگوار ملگجے سے حلیے کو بغور دیکھتے جہاں افسوس ہوا وہاں چہرے پر ناگواری بھی چھائی تھی، جبکہ نورین امید کر رہی تھی کہ وہ پھر سے اسے کڑوی قصیدی سنانے، اپنی جیت کا جشن اس کے سامنے منانے آئے ہیں، مگر ان کے اگلے الفاظ نے سچ مچ نورین کو دھچکا لگایا تھا۔ انہوں نے بڑے بڑے 2 شاپنگ بیگ اس کے بستر پر رکھے تھے۔ جلدی سے تیار ہو جاؤ، میں تمہیں لینے آئی ہوں۔
اور یہ تم نے اپنا کیا حلیہ بنا رکھا ہے؟ میرا بیٹا ابھی ماشاء اللہ زندہ سلامت ہے، جس کی سہاگن ہو تم، اور اوپر سے اس کی اولاد کو اپنی کوکھ میں لیے پھر رہی ہو، تو تمہیں نہیں لگتا کہ تمہیں یوں سر جھاڑ منہ پہاڑ رہنے کی بجائے اپنے بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ تمہاری پوری طرح ذمہ داری ہے تم اپنے شوہر کی ہونے والی اولاد کا پورا خیال رکھو، تمہاری وجہ سے اسے کوئی نقصان نہ ہو۔ عالیہ بیگم نے دل ملا کر سنجیدگی سے کہا تھا، چہرے پر غصہ تھا مگر آنکھوں میں پہلے والی نفرت و حقارت نہیں تھی۔ نورین مزید شرمندہ ہوئی تھی مگر چہرہ بے تاثر رہا۔ کیا سچ میں نے ٹھیک سنا کہ آپ مجھے لینے آئی ہیں، جبکہ آپ ہی نے تو یہ ساری گیم کھیلی تھی، مجھے اپنے بیٹے کی زندگی سے باہر نکال کر پھینکنے کی؟ نورین نے افسوس بھرے لہجے میں کہتے اندھیرے میں ہی تیر چلایا جو ٹھیک نشانے پر جا کر لگا تھا۔ ہاں، وہ سب میں نے کیا تھا، جس پر کم از کم تم سے تو میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ ہاں، اگر میرے بیٹے نے مجھ سے پوچھا تو وہ میرا اور اس کا معاملہ ہے، اور رہی بات تمہاری تو بیوی، کسی خوش فہمی کو اپنے دل میں پالنے کی ضرورت نہیں۔ میں یہاں تمہارے لیے نہیں آئی، یا میں تمہاری محبت میں مری نہیں جا رہی، بلکہ اپنے بیٹے کی اولاد اور اپنے خاندان کے وارث کی خاطر مجبور ہو کر ہی یہاں آئی ہوں، اور تمہیں اپنے بیٹے کی زندگی میں قبول کر رہی ہوں، نہیں تو میرا ایسا کوئی نیک ارادہ نہیں تھا۔ عالیہ بیگم نے ناک منہ چڑھائی تھی تو نورین ان کی جانب دیکھ کر رہ گئی۔ وہ جانتی تھی وہ اپنی عادت سے مجبور ہے اپنے وارث کے لیے ہی صحیح، اگر وہ اسے قبول کر رہی ہیں تو آئندہ کوئی گھٹیا حرکت بھی سر انجام نہیں دے گی۔ ویسے بھی نورین نے اب کی بار ان کی سازشوں کو ناکام کرنے کا مستقل حل بھی ڈھونڈ لیا تھا، مگر اس کے باوجود اس کی نگاہوں میں اپنے بے بس ماں باپ کے غمزدہ چہرے گھومتے نظر آئے، جو اس کی وجہ سے ازحد پریشان تھے۔ وہ اپنا گھر بھی خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ اتنی سی عمر میں اپنے ماتھے پر طلاق یافتہ کا ٹیپا لگا کر اپنے ماں باپ پر بوجھ بن سکتی تھی۔ ان سب وجوہات سے پرے اس کے دل نے جو اس شخص کے لیے اس سے بغاوت کر رکھی تھی وہ الگ، جو ہمک ہمک کر بس اس کے ساتھ اور قربت کی تمنا کرنے لگا تھا، وہ ضیا خود نہیں آئے آپ کے ساتھ؟ نورین نے نگاہیں چراتے جھجکتے ان سے پوچھا تھا۔ عالیہ بیگم اس کی طرف گھور کر رہ گئی۔ کیوں، میں آ گئی ہوں اتنا ہی کافی ہے، باقی گھر چل کر اپنے شوہر سے بات چیت کر لینا، وہ تم دونوں کا آپس کا میٹر ہے۔ اب جلدی سے تیار ہو جاؤ، اپنا حلیہ درست کر کے باہر آؤ، اتنا میں تمہارے والدین کے پاس بیٹھی ہوں، تمہاری ماں سے ڈاکٹر کی رپورٹس لے لوں، باقی اگلے چیک اپ تو کل سے میری دوست کے کلینک پر سٹارٹ ہوں گے۔ وہ لاپرواہی سے کہتی اب کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ نورین نے ایک گہری سانس اپنے اندر خارج کی۔ وہ جب تیار ہو کر باہر نکلی تو دیکھا اس کے ماں باپ کے چہرے پر گہری طمانت اور سکون بکھرا ہوا ہے۔ عالیہ بیگم کے سامنے ٹیبل چائے اور کھانے پینے کی اشیاء سے بھرا ہوا ہے، جبکہ کھانے کے لیے انہوں نے صاف منع کر دیا تھا، اور پھر وہ عالیہ بیگم کے ساتھ گھر واپس چلی آئی تھی۔ وہ اس وقت ڈائننگ ہال میں حیدر صاحب اور عالیہ بیگم کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھی کھانا کھا رہی تھی۔ اس کے سامنے کٹے ہوئے فریش فروٹ سے بھری پلیٹ پڑی تھی، اور عالیہ اور حیدر دونوں ہی اصرار کر رہے تھے کہ وہ انہیں کھا لیں۔ پھر دفعتاً ڈائننگ ہال میں ایک جانی پہچانی خوشبو کا ریلا سا داخل ہوا تو نورین کا دل کانوں میں دھڑکنے لگا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ دشمن جاں اپنی تمام تر وجوہات اور دلکشی سمیت ٹھیک اس کے سامنے تھا۔ یہ وہی لمحہ تھا جب ضیا مصروف سے انداز میں موبائل میں کچھ دیکھتا باہر سے اندر داخل ہوا تھا، مگر اگلا منظر دیکھ کر ٹھٹک کر اپنی جگہ پر رکا تھا۔ وہ اتنی دنوں بعد ٹھیک اس کے سامنے تھی، اور نہ صرف حیدر صاحب بلکہ عالیہ بیگم بھی اس کے چونچلے اٹھا رہے تھے۔ یہ منظر کافی ناقابل یقین تھا، مگر یہ تاثرات چند پل کے لیے ہی تھے۔ اسی وقت اس کا چہرہ سرد و سپاٹ ہوا تھا، جس سے حیدر صاحب نے بھی شدت سے محسوس کیا۔ السلام علیکم، اس نے سب کو مشترکہ سلام کیا تھا۔ نورین کو اس کی سرد و سپاٹ نگاہیں اور بے تاثر چہرہ دیکھ کر دھچکا سا لگا تھا۔ اسے لگا تھا وہ بے مہر آدمی اسے اپنے گھر میں دیکھ کر آپس کی تمام رنجشیں بھلا کر اس کی جانب قدم بڑھائے گا، مگر یہ صرف اسے لگا تھا، ایسا ہوا کچھ نہیں تھا۔ نورین کا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا تھا۔ اس کی سپاٹ چہرہ دیکھ گلے میں آنسوں کا پھندا سا اٹک گیا، دم گھٹتا، سانس لینا دوبر ہو گیا۔
आओ जिया, खाना खाओ, वहाँ क्यों रुक गए? आलिया बेगम ने इसका सड़ा हुआ चेहरा देखकर इसे खुशदिली से मुखातिब किया था। नहीं, अभी मुझे भूख नहीं। होगी तो कुछ खा लूँगा, अभी फ्रेश होना है मुझे। वो कहते पलटने वाला था मगर पलट नहीं पाया। पापा, मैंने खा लिया, मैं आराम करना चाहती हूँ। बहुत अचानक वो लाल बबू का चेहरा लिए अपनी जगह से उठी थी, मगर इतनी ही तेज़ी से होश व खरत से बेगाना होकर ज़मीन पोस हो जाती जब जिया ने टपक कर इसे गिरने से बचाया और अपने बाजू में थामा था। नूरीन, जिया ने बेकरारी से इसे पुकारा। हैदर और आलिया बेगम भी घबरा कर इसके पास आए, मगर अब वो इसकी ये बेकरार आवाज़ सुनने के लिए होश में नहीं थी। जिया ने इसका कमज़ोर वजूद, जिसमें जर्दियाँ सी खुली हुई थी, बाजू में उठाया और इसे अपने कमरे में लाया। ख्वाब की सी कैफियत थी, वो नीम कनूदगी में थी। तब इसने देखा वो जो खिड़की के पास खड़ा था अब कदम कदम चलता इसके करीब आया, बहुत करीब। वो बेड पर पहले इसके पहलू में बैठा। जिया की बेकरार निगाहों इसके चेहरे का एक एक नक्श चूम रही थी। इसके चेहरे और निगाहों में इस वक्त वही अलवी जज्बात थे जिनकी लपक, जुनून खेजी और दीवानगी से नूरीन को अपनी जान जाती महसूस होती थी। वो बेतरह बेचैन होकर इसके पहलू में नीम दराज होता, करवट बदल कर इस पर गहरी घटा सा छाया था। ज़ोले नूरीन, मेरी जान, इसे जिया का बेकरार लम्स अपनी पेशानी पर महसूस हुआ था। कांट लिव विदाउट यू, कान में की गई गंभीरता से भरपूर सरगोशी और फिर कान की लौ को लबों में दबाए इसके दहकते लम्स ने नूरीन को बेकरार किया। तभी इसने इसकी शर्ट कंधों से दबोची, वो जो इसकी गुर्बत के लिए इतना दिनों से तड़प रही थी और बीमार मोहब्बत थी। अब इसे जिया के नरम गरम लम्स का असीर अपने चेहरे के नक्कूश की मसाई करता महसूस हुआ। जिया की गर्म सांसों की तपिश इसे अपने चेहरे पर महसूस हुई। तभी इसकी अपनी सांसें धुनकी की तरह चलने लगी। जिया ने झुककर इसकी ठोड़ी को अपने लबों से छुआ था। नूरीन ने अपना दूसरा हाथ भी इसके कंधे पर रखा। अब नूरीन को वो नरम लम्स अपनी गर्दन और पूरे वजूद पर बिखरते हुए महसूस हुआ तो इसका चेहरा सुर्ख होकर तपने लगा। वो इसके चेहरे पर झुका, इसकी गर्म सांसों की तपिश नूरीन को अपने होठों पर महसूस होती तो तिश्नगी की शिद्दत दोनों की जान का आजार बन गई। नूरीन ने इसकी गर्दन के गिर्द हाथ हिमायल किया, इस ज़रा सा अपनी जानिब खींचा, जैसे कहना चाहती हो जो करना चाहते हो, जो सोचा है वो कर गुजरो। और फिर जिया ने इसकी फरमाइश पर सर तस्लीम खम किया और मुकम्मल तौर पर इसकी सांसों पर काबिज हुआ। नूरीन को अपनी सांसों में एक मखसूस खुशबू घुलती महसूस हुई तो रग व पैर में एक सरशारी सी दौड़ने लगी। मदहोशी भरे लम्हात में पूरी जज्जियात से एक दूसरे को महसूस करते वो इसका पूरा पूरा साथ दे रही थी, जिसकी वजह से जिया के लब जानलेवा गुस्ताखियाँ करते, साथ ही हल्की सी मुस्कुराहट में भी ढले थे। नूरीन की सांस धुनकी की तरह चलने लगी तो दोनों एक दूसरे से अलग हुए। वो इसे खुद से दूर होता महसूस हुआ तो नूरीन तड़प कर बेकरार हुई। एक झटके से नूरीन ने अपनी पूरी आंखें खोली थी। वो गायब दिमागे से चंद लम्हे तो छत को घूरती रही, फिर शऊर की मंजिलें तय करती अपनी बेडरूम में चारों तरफ निगाह घुमाई तो वो दुश्मन जहाँ इसे खिड़की पर खड़ा इससे पूरी तरह से लापरवाही और बेनियाजी बरतता सिगरेट लबों में दबाए हुए पूरी तरह बाहर की जानिब मतवज्जे था। नूरीन ने हैरत से इसे और इसकी बेनियाजी को देखा और फिर चंद लम्हे कबल गुजरे जान गुसल लम्हात के बारे में सोचा और बेख्तियार अपने दाएं हाथ से अपने लबों को छुआ। वो अच्छी तरह जान चुकी थी कि इसके ये बेनियाजी झूठी है, कि इसे अब तक अपने चेहरे, गर्दन और लबों पर इसके लम्स की तपिश और घनी मूछें की चुभन महसूस हो रही थी। वो ख्वाब नहीं था, सब सच था, मगर वो इसे नहीं कह सकती थी। वो चकराते सर को थामते उठकर बैठी। आहट पर जिया ने मुड़कर इसी बेतासुर सपाट चेहरे के साथ इसकी जानिब देखा तो कानों में डॉक्टर के चंद गुस्सीले जुमले गूंजे जो कि डॉक्टर ने इसके वालिदैन के सामने इसके लत्ते लेते अदा किए थे। मिस्टर जिया, आपको अपनी बीवी और इसकी बच्ची की ज़रूरत है भी कि नहीं? देखें इनकी तरफ, ये किस कदर कमज़ोर हैं। मुझे लगता है कोई प्रॉपर डाइट नहीं ले रही और विटामिन्स मेडिसिन्स तो लगता है सिरे से स्टार्ट तक नहीं की, और ऊपर से इतना
स्ट्रेस लेकर इनका यूं बेहोश हो जाना इनके लिए और इनके बच्चे के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकता है। इसीलिए अगर अपनी बीवी और बच्चे की सलामती चाहते हैं तो इनका बेहद ख्याल रखना होगा आपको। जिया पूरी तरह से इसके जाने पर तवज्जो हुआ था। ठीक हो, संजीदा और बेतासुर लहजा था। नूरीन ने अजियत से लब भींचे और अस्पात में सर हिलाया। वो बेड की जानिब बढ़ा। नूरीन की धड़कनें मुंतशिर हुई, मगर वो साइड टेबल तक गया और दूध का ग्लास उठाकर इसकी जानिब बढ़ाया। ये मेडिसिन ले लो। जिया ने अपनी हथेली आगे की, जिस पर मल्टीविटामिन कैप्सूल रखा था। नूरीन ने बहस किए बगैर खामोशी से कैप्सूल्स उठाकर अपने मुंह में रखा और दूध से निगल लिया। इसने जब तक दूध का ग्लास कड़वे घूंट भरकर बमुश्किल ख़त्म ना किया, वो इसके सर पर खड़ा रहा। चलो लेटो और सो जाओ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। वो वहीं सड़ियल से तासुरात चेहरे पर सजाए कंबल इसके ऊपर ओढ़ने के लिए इसके ऊपर झुका था। नूरीन तकिए पर लेट गई और शिकवाकुना निगाहों से इसकी आंखों में झांकना चाहा। अपने इतने कारनामे के बाद भी ये हिम्मत भी इसमें जिया के इस कदर लविंग केयरिंग अंदाज और नरमी की वजह से आई थी, जो इसके ऊपर कंबल दुरुस्त कर रहा था। जिया को अपने चेहरे पर इसकी निगाहों की तपिश महसूस हुई, मगर इसने जानबूझकर इसकी जानिब नहीं देखा। वो जाकर ड्रेसिंग में बंद हुआ तो नूरीन ने झंझला कर करवट बदली। काश इसे कह पाती इसे आराम की नहीं, इसकी तवज्जो और क़ुर्बत की ज़रूरत महसूस हो रही है। कुछ ही देर में वो ड्रेसिंग रूम से बाहर आया तो वाइट ट्राउज़र और फिरोज़ी प्लेन टी शर्ट में मौजूद था। चेहरे पर वैसे ही गंभीर संजीदगी और खामोशी तारी किए वो इसके पहलू में अपनी जगह पर खदरे ज़रा सा फासले पर नीम तराश हुआ। नूरीन, जिसने इसी के जानब करवट ले रखी थी, शदीद गुस्से में इसे घूरा, जो फिर से मोबाइल में घुस गया था। जिया ने इसके घूरने पर एक नज़र इसे देखा। क्या हुआ, कुछ चाहिए? वहीं सपाट सा लहजा नूरीन तिलमिलाई थी। वो जब मैं बेहोश थी तब दीदा दिलेरी से पूछते पूछते अल्फाज बिखर गए, बोलती बंद हो गई। तब क्या? इसने इसी गंभीर संजीदगी से पूछा। कुछ नहीं, वो झुकाई और इसकी जानिब से मुखालिफ करवट बदल ली, लेकिन देख न पाई कि जिया, जो कि फिर से मोबाइल की जानिब मुतवज्जो हुआ था, इसकी आंखों में एक ख़ास, बहुत ख़ास कस्म की मानी खेज और शरारत भरी चमक थी। वो सीटी पर पुरशोक सी धुन बजाता तवज्जो से ड्राइविंग कर रहा था कि वो जल्द अज जल्द घर पहुंचना चाहता था। जब मोबाइल फ़ोन रिंग हुआ और इस पर जगमगाता नंबर देखकर इसके लबों पर इंतहाई खूबसूरत मुस्कुराहट बिखरी थी। जावियर ने एयरपॉड कान में उड़ा सा और फ़ोन यस करके डैशबोर्ड पर रख दिया। अस्सलाम वालेकुम। कहो मेरी जान, कोई ख़ास बात? वैसे मैं घर ही आ रहा। जरमिश, वो जो अपनी ही धुन में इससे बात कर रहा था, सामने से इसकी सिसकियाँ सुनकर बुरी तरह से चौंका और बेचैन होकर इसे पुकारा। जावियार आंसुओं से भीगी आवाज़ सुनाई दी तो वो तड़प उठा। जरमिश, क्या हुआ है? तुम ठीक तो हो? मोहम्मद, ठीक है ना, बताओ मुझे हुआ क्या है आखिर? जावियार, जल्दी से घर आ जाए प्लीज़। अच्छा मुझे बताओ, तुम और महबल ठीक तो हो? हाँ हम ठीक है, मगर आप जल्दी घर आए। आ रहा हूँ, बस 5 से 10 मिनट तक। तुम कम अज़ कम रोना तो बंद करो, जानती हो ना तुम्हारे आंसू मुझे तकलीफ़ देते हैं। जाविया ने इसका ध्यान बटाना चाहा, तब इसे महसूस हुआ वो अपने आंसू हस्बे मामूल अपने दुपट्टे से पोंछ रही है। पर फ़ोन रखकर अगले 10 मिनट के बाद इसकी गाड़ी मेंशन के ड्राइववे पर थी। वो तेज़ी से गाड़ी से बाहर निकला और लंबे लंबे डग भरता सदर दरवाजे तक अंदर लाउंज में दाखिल हुआ। वो जो गाड़ी की आवाज़ सुनकर बाहर ही आ रही थी, इसे सामने पाकर लपक कर इस तक आई और इसके कुशादा सीने में समा गई। वो अब भी पिंक फ्रॉक और ट्राउज़र में इसके सीने में चेहरा छुपाए सिसकती इसकी शर्ट अपने आंसुओं से भिगो रही थी। जाविया ने इंतहाई नरमी से इसकी पुश रब की। जरमिश, अब तुम मुझे डरा रही हो मेरी जान, मुझे बताओ तो आखिर हुआ क्या है? जाविया ने इसके बालों में चेहरा छुपाकर एक गहरी सांस भरकर अपनी मनपसंद खुशबू अपने सीने में उतारी और इसकी कनपट्टी को अपने सुलगते लबों से छुआ। वो खुद में सिमट सी गई और इसके सीने से चेहरा निकालकर भीगी पलकें उठाकर इसकी जानिब देखा तो जावियार खानज़ादा इसके गुलाबी मासूम इंतहाई खूबसूरत चेहरे को देखकर इस पर नए सिरे से फिदा हुआ। इसका तौबा शिकन नाजुक मोमी सरापा अपनी बाहों में पाकर आंखों में खुद ब खुद खुमारी उतर आई। अच्छा बताओ, महमल कहाँ है?
मदहोशी भरा खुमार आलूद सा लहजा था। वो दीवानावार इसके चेहरे का एक एक नक्श अपने लबों से छूकर जरमिश को लरजने पर मजबूर कर गया था। अपने कमरे में ट्यूशन ले रही है, जरमिश ने गहरे सांस लेते इसकी शर्ट मुट्ठी में दबोची, जो हर मर्तबा अपने जानलेवा पुरतपिश लम से इसे सेकेंड्स में बेहाल कर देता था। जावियार, क्या कर रहे हैं आप? कोई देख लेगा। बेडरूम नहीं है ये। वो बेहाल सी रोहान सी हुई तो जावियार के लबों पर गहरी मुस्कुराहट खिल गई। तो फिर ऐसी पेशकदमी और ऐसा वार्म वेलकम तो बेडरूम में ही होना चाहिए था ना मेरी जान। अगर वो सब यहाँ हुआ है तो बताओ इसमें मेरा क्या कसूर है? गंभीर लहजे में कहते इसने अपने लब इसकी ठोड़ी पर जमाए तो अपने नाजुक गुलाबी लबों पर होती इसकी घनी मूंछों की जुबान जरमिश के 14 तबक रोशन कर गई। जावियार प्लीज़, जरमिश ने झुंझलाकर इसकी जानलेवा बेबाकियों से बचने को इसी के सीने में चेहरा छुपाया तो वो बेसाख्ता हंस दिया था। अच्छा बताओ मेरी जान ने अपने इतने कीमती आंसू क्यों ज़ाया किए? जावियार ने वापस इसकी पीठ रब की तो अचानक इसे अंदाज़ा हुआ कि जरमिश के हाथ में एक एनवेलप है जिसने जब से मुट्ठी में दबोच रखा है। जावियार, ये जरमिश ने फिर रोने वाले मुंह बनाते इसके सामने वो एनवेलप क्या था जिसे जावियार ने नरमी से जरमिश को खुद से अलग करते अपने हाथ में लेकर खोल कर देखा था। वो कानूनी नोटिस देखकर चाहत वो गम वो गुस्से से पागल हुआ था, मगर इस नाजुक से वजूद के सामने इसने अपने माथे पर एक शिकन तक ना आने दी थी। क्या जानता था अगर जावियार ने खुद इस पर रिएक्ट किया तो वो मज़ीद परेशान होकर रो रो कर मेंशन सर पर उठा रखेगी। रबिश, जावियार ने पल में इत्मीनान से इस नोटिस के टुकड़े टुकड़े करके इसे हवा में उछाला था, जो कि सबरीना की जानिब से महमल की कस्टडी को लेकर कानूनी नोटिस भिजवाया गया था। जाविया ने इसे देख एक गहरी सांस भरी, जो अब फिर से इसके सामने खड़ी आंसू बहा रही थी। तब जाविया ने पल में इसे अपने बाजों में भरा था। आह जावियार, मुँह मत ली। मगर जावियार ने अनसुनी करते इसे बेडरूम में लाकर अपने पीछे दरवाज़ा लॉक करके ही इसे नीचे उतारा था। जरमिश की इसके इरादे जान और समझकर पेशानी अर्कालूद हुई थी, जिसने इसके गिर्द अपना आईनी हिसार खींचकर अब इसे अपने सीने में भींचकर इसके कंधे पर अपने लब जमा दिए थे। मेरा वजूद इस वक्त दो हिस्सों में बटा है जर, जिसका एक हिस्सा तुम हो और दूसरी महमल। तो तुम्हें लगता है कि मैं तुम पर या महमल पर आज भी आने दूंगा या अपने वजूद के हिस्सों को खुद से दूर जाने दूंगा? तो डार्लिंग, तुम हर तरह की फ़िक्र से आज़ाद होकर इस वक्त सिर्फ अपने शोहर के जज्बात और एहसासात पर फोकस करो। जाविया ने इसकी गर्दन में चेहरा छुपाकर भारी गंभीर लहजे में कहा था। इसकी बात पर जहाँ जरमिश के अंदर तक इत्मीनान फैला था, वहीं दिन दहाड़े इसके इस एटीट्यूड पर वो बुरी तरह से घबराई थी। जावी, आप वक्त तो देखें, महमल आ जाएगी ना, और मुझे खाना भी बनवाना है। आउच, वो झुंझलाकर बोल रही थी जब अपने कान में मदाखलत पर सजा के तौर पर जाविया ने अपने दांतों में इसके गाल को भरा था। ये क्या जावी, आप? जरमिश इसके जारहाना तेवर से सर पैर लर्ज उठी, मगर फिर जाविया ने जब इसकी सांसों पर अपना तसल्लुत कायम किया तो इसके अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ गए। कमरे की बोझल फिजा सांसों के इस तसादुम से महकने लगी थी। जावियर के बेकरार लम्स अब जरमिश को अपना पूरा वजूद दहकता महसूस हुआ। जरमिश की सांस सीने में अटक गई तो जाविया ने नरमी से इसकी सांसों को रिहाई बख्शी, मगर अगले ही पल वो फिर से सांस लेना भूल गई कि जाविया ने इसे थाम कर बेड की जीनत बनाया और इसके दहकते लब इसे अपने कंधों पर महसूस हुए। जावी, जरमिश ने इसकी शर्ट कंधों से दबोची। बस करे ना, धीमा साल इल्तिजा लहजा था कि इसकी जान का आजार बनती शिद्दतें सहन कर पाना कौन सा आसान काम था। तभी जरमिश ने इसे रिहाई तलब नज़रों से देखा, मगर वो तो जज्बात के दहारे में बहकता इसे मुकम्मल अपनी खुमार की चाशनी में पूर पूर डुबोता चाहता था। मुझे चूम कर मुझे तमाम कर, मेरी शिद्दतों में क़याम कर, ए दिलरुबा तुझ पर फिदा एक शब तू मेरे नाम कर।
जावियर इसके कान के करीब अपने इनाबी होठों को जंबिश देते लहजे में बेकरारी समेटे बोला तो जरमिश ने इसके सीने पर एक मुक्का रसीद किया। आप हिल विल गए हैं जावियर, ये शब्द नहीं है, दिन दहाड़े आप मुझे तंग करने में लगे हैं। इसकी बेबाकियाँ जब हद से तजावुज़ करने लगी तो वो मिनमिनाई थी। जाविया ने जब इसकी धड़कनों को छूते इन्हें पल में मुंतशिर कर दिया तो वो इसकी बाहों में मचल उठी। जावी, जरमिश ने इसके चेहरे को दोनों हाथों से थामा तो इसके खूबरू चेहरा पर दिलकशी सी मुस्कुराहट बिखर गई। हुक्म जाने जावी, वो मोहब्बत से चूर लहजे में बोला। जाने देना प्लीज़। मगर वो सुन कब रहा था, वो तो मदहोश सा अपने वजूद पर इसके लम्स की आहटों को महसूस करता दीवाना हुआ जा रहा था। मैं आज बहुत खुश हूँ जाने जावी, और पुरसुकून भी इतना ही होना चाहता हूँ। तुम्हारे पहलू में खालिक कायनात ने मेरा सुकून रखा है तो तुम्हारे वजूद से वही सुकून कशीद कर रहा हूँ। घबराओ नहीं, मेरी मोहब्बत की बारिश जब तुम पर बरसेगी तब तुम खुद मेरी पनाहों में मोम बनकर पिघलने लगोगी। बस मुझे अभी एक बार बादल बनकर खुद पर बरसने का मौका दे दो। इसकी पेशानी पर बोसा वारते वो सहर अंगेज अंदाज में सरगोशी करने लगा। जरमिश इसकी शिद्दतों से आज साथी सर इसके सीने पर रखती गोया खुद को इसके हवाले कर गई। जावियर पल में बेड पर इसे खुद के बराबर लेटाकर इस पर झुकाता, वो इस पर मुकम्मल काबिज होता। अपनी जसारतों की शिद्दत हद दर्जा बढ़ा गया। रफ्ता रफ्ता जाविया सियाह रात की मानंद इस पर हावी रहता, अपनी मोहब्बत की शिद्दत भरी बारिश की बूंदें इस पर बरसाता। इसे दुनिया जहाँ से गाफिल कर गया।